السلام علیکم گائز، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ میں اپنے ایک دوست کے پاس آیا ہوں، یہیں پہ ہمارے آس پاس میں ہی گھر ہے یہ۔ میرے بیٹے علی کو ان کی بکریاں بڑی پسند ہیں، ٹھیک ہے؟ تو چلیں آج آپ کو دکھاتے ہیں علی کی، اور علی کی جو میمے ہیں وہ والی، وہ علی کو بڑی پسند ہے۔ تو علی مجھے بولتا ہے کہ پاپا جاتے ہیں وہاں میمے سے کھیلنا ہے۔ میں نے اور دیکھتے ہیں علی کا اور میمے کا گیم کیسا ہے۔ ادھر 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 میری طرف، کیا ہوا؟ کیا ہوا ہے؟ کدھر گئی؟ پکڑو نا، پکڑو۔ کیا کیا نہیں، گردن سے پکڑو، گردن سے آرام سے۔ علی ایسے نہیں، ایسے دیکھو، چھوڑا علی، وہ تو دوست بن گیا۔ علی تو دیکھو علی کیا ہوا ہے؟ علی نے پکڑ لی، چلو بائے، چلو بائے بائے بولو، بائے بائے بولو میمے کو، بائے بائے۔ وہ یہ کیا کر رہی ہے؟ کیا ہوا ہے؟